इन अत्तहियात में ये पढ़ना, नहीं पढ़े तो नमाजिज। नमाज में पूरे सालेहीन बोले तो सारे औलिया अल्लाह आ गए। पूछो उलमा इकराम से, पूरे वलियों को नमाज में क्या करना, बोलो क्या करना। अब यहाँ बाहरा को गौस को सलाम नहीं करता, ख्वाजा नहीं करता, नमाज में करना पड़ता, कंपलसरी है। तो नमाज में सलाम जब तक भेजेंगे नहीं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका, नबी को भी सलाम भेजे, उसके बाद उम्मती वो जो नबी के नेक गुलाम हैं उनको भी सलाम अर्ज़ करें, उसके बाद दुरूद इब्राहिम पढ़े, उसके बाद दुआ पढ़े, उसके बाद अस्सलामु अलैकुम। अब तक अंदर थे, अब बाहर आ गए। सुभान अल्लाह। नमाज में अंदर थे, अब बाहर आ गए। नमाज के फ़लसफ़े को समझे साले, नमाज में सर कटाए। हमें समझे नहीं इसलिए सही झुक रहा नहीं सर, जिस दिन समझेंगे फिर सर उठता भी नहीं। आलम ये होता है 40-40 साल तक बहुत से पाक इशा के वजू से फजर पड़े, 10 साल तक कलियर का दाता टहनी पकड़कर अल्लाह का जिक्र करे, 20 साल तक गरीब नवाज चिल्ला कशी करे। ये सब क्यों हुआ? अल्लाह की मारिफत को हासिल करने के लिए हुआ। पता ये चला कि याद रखो अल्लाह के दरबार में नमाजियों का वैल्यू है, बेनमाजियों का वैल्यू नहीं है। आम फहम जुबान में बता रहा हूँ, नमाज पढ़े तो यहाँ भी वैल्यू, मरने के बाद खबर में फरिश्ते भी हमारे लिए देखते, ये तो वैल्यू पसंद शख्स आया है नमाजी, छोड़ दो इसकी खबर को, जन्नत के बागों में से बाग बना दिया जाए, बाग बना दिया जाए। एक है नबी का जाना, एक है नबी का आना। ये जाने को क्या बोलते? मेराज। आने को क्या बोलते? मीलाद। वो भी मीम से शुरू, ये भी मीम से शुरू, मोहम्मद भी मीम से शुरू, महमूद भी मीम से शुरू, मौत भी मीम से शुरू, महशर भी मीम से शुरू, मस्जिद भी मीम से शुरू। समझ में आ रही बात? मीम का राज अगर खोल लेते बैठे ना, इसी में टाइम लग जाएगा, क्योंकि मीलाद मुस्तफ़ा है। जिन्होंने मीम को समझा है उनको अल्लाह ने सिद्दीक़ अकबर बना दिया है। जिसने मीम को समझा है वो फारूक आज़म बनकर चमके। हमें भी चाहिए उस तक जाने के लिए महफिलें सजाया करो। खुश नसीब है गलग वालों तुम मिलाद मुस्तफ़ा सजाए, क्योंकि हम पर नबी के करोड़ों एहसान है, और करोड़ों एहसान है। नबी का सब पर एहसान है, नबी का सब पर एहसान है। किसी ने नबी पर एहसान नहीं है, ये तय कर लो। हलीमा भी दूध पिलाने वाली हुजूर पैदा होते की लेको गई ना, उन्हें दूध पिला को एहसान नहीं करी, नबी को गोद में लेती, नबी ने हलीमा पर एहसान किया। हलीमा जब वही तो गरीब थी, सीने में दूध नहीं था, ऊँटनी लागर थी, चल नहीं सकती थी, सारे दाइयाँ की ऊँटनियाँ फास्ट आई, अरब के बच्चों को लेकर चले गए। अब कोई बच्चा नहीं था, हलीमा के मुकद्दर में नबी थे, नबी थे। अब नबी को इसलिए दूसरी दाइयाँ नहीं ली, इनके अब्बा नहीं है, क्योंकि हमारे नबी के वालिद मेरे नबी माँ के शिकम में थे, जब अब्बा का इंतकाल हुआ, और मेरे नबी यतीम थे, क्योंकि अब बाप का भी एहसान बेटे पर नहीं होना, इसलिए अल्लाह ने अब्दुल्ला अब तुम आ जाओ, ये तुम्हारी ड्यूटी नहीं है, हमारा काम है। अब नबी पर किसी का एहसान नहीं है। अब दाई हलीमा आई तो जब नबी को देखा तो दिल मचलने लगा, ऐसा खूबसूरत बच्चा मैंने नहीं देखा, इतने हसीन है मेरे रसूल, ऐसा चेहरा है, सफ़ेद चादर में रसूलुल्लाह को लिपटा गया, ऐसा लगता चादर किधर है चेहरा किधर है, दोनों मिलेंगे नजर आते हैं। और मुस्तफ़ा जाने रहमत की मुट्ठी बंद थी। आमिना कहती है मैंने जब नबी की मुट्ठी को बंद पाया तो आवाज आती है, आमिना ये जो मोहम्मद की मुट्ठी बंद है ना, इस बंद मुट्ठी में हमने जमीन के खजानों की पूरी कुंजियां मुस्तफा को अता कर दिए हैं। ये सारी चाबियां नबी को दे दी गई है। नबी पैदा होते ही अपनी मुट्ठी में चाबियां पकड़ कर बोले, जमीन से जो कुछ भी मिलेगा डायरेक्ट खुदा से नहीं, आमिना के लाल की अता करने से मिलेगा, नबी की अता करने
کرنے سے ملے گا۔ اس لیے میلاد مصطفیٰ والوں، حلیمہ نے رسول کو دیکھا، رسول نے حلیمہ کو دیکھا، نبی نے اشارے میں بتا دیا میں نے کسی دائی کو پسند نہیں کیا، حلیمہ میں نے تجھے پسند کر لیا ہے۔ اس لیے حلیمہ، اللہ اکبر، حلیمہ قریب گئی، جیسے ہی میرے نبی کو گود میں لیا، حلیمہ فرماتی ہے میرا سینہ سکھ ہو گیا تھا، جیسے میں نبی کو قریب لائی میرا سینہ ابھر کر آ گیا، ابھر کر آ گیا، چھاتی میں دودھ آ گیا، میں خوش ہو گئی، خوشیوں سے مچلنے لگی۔ پتا یہ چلا حلیمہ تو یہ نہیں بول سکتی کہ میں نے محمد کو دودھ پلا کر احسان کیا، اس لیے اللہ نے بتا دیا تیرے سینے میں دودھ بھی نہیں، اگر دودھ آئے گا تو آمینہ کے لال کو تو گود میں اٹھا، تیرا سینہ دودھ سے بھر دیا جائے گا، دودھ سے بھر دیا جائے گا۔ حلیمہ جب میرے نبی کو سینے سے لگائی، سینہ دودھ سے بھر گیا، اور جب لے کر نبی کو آمینہ کے گھر سے حلیمہ نکلی، اونٹنی باہر بیٹھی تھی جو بڑی کمزور اور لاغر تھی، اٹھائے تو ایک بار مارنا، دو بار مارنا، کئی بار مارنے کے بعد اونٹ اٹھتی تھی۔ جیسے حلیمہ گھر سے باہر آئی، اونٹنی خود بخود اٹھنے لگ گئی، اور یہاں تک کہ اونٹنی قریب آنے نہیں دیا، اونٹنی چل کر حلیمہ کے پاس آئی، کہا میرے اوپر جلدی سوار ہو جاؤ۔ اللہ اکبر، آمینہ کے لال کی پہلی سواری اگر زمین پر کوئی تھی مخلوق میں وہ اونٹنی تھی، اس لیے سب جانوروں میں اگر کسی کا سر اونچا ہے تو وہ اونٹوں کا نظر آتا ہے۔ اونٹنی یوں رہتی ہمیشہ، دیکھیں نہیں دیکھیں، کیونکہ سینہ تان کر کہتے میرے اوپر محمد نے بیٹھا ہے۔ پہلی سواری ہے مصطفیٰ کی۔ راست میلاد کے فلسفے کو سمجھے تو پھر میرا یقین ہے کہ آپ گھر کو جھنڈے لگائیں گے، لگاؤ جھنڈے، کھلاؤ کھانا، گلی گلی لائٹاں سجاؤ، مگر ادب کے دائرے میں رہ کر، ادب کے دائرے میں رہ کر ایسے جھنڈے نہ لگاؤ جو نیچے لگے کوئی کھینچ لے، ایسا نہیں، بلندی پر لگاؤ، بلندی پر کسی کا ہاتھ نہ جائے، جھنڈے لگاؤ۔ آمینہ کے لال دنیا میں آئے، حلیمہ نے سینے سے کیا لگایا، دودھ آیا، اونٹنی کے قریب گئی، اونٹ خود قریب آئی اور اس پر سوار ہوئے۔ ایسا نکلی عرب میں جتنے دائیاں آ کر اونٹنی پر بیٹھ کر لے کر بچے گئے تھے نا، ان سب کو پیچھے ڈال کو آگے نکل گئی، وہ پوری دائیاں پریشان ہو گئی۔ حلیمہ تیری اونٹنی لاغر تھی، تیری اونٹنی کمزور تھی، تو بھی کمزور تھی، یہ تیز رفتار کیسے؟ کیا اونٹنی بدل گئی؟ کیا سواری بدل گئی؟ حلیمہ چلتے چلتے کہنے لگی سواری نہیں بدلی، سوار بدل گیا ہے، سوار بدل گیا ہے، آمینہ کا لال آیا ہے، انبیاء کا امام آیا ہے، اللہ کا حبیب آیا ہے، کائنات کی جان آئی ہے۔ حلیمہ چلتے چلی، حلیمہ کے گھر کی حالت یہ تھی، تین دن تک چولہا نہیں سلگ رہا تھا، ان کی بکریاں سوکھ گئی تھی، ہڈیاں نظر آ رہی تھی۔ حلیمہ جیسے گھر پہنچی، اللہ اکبر، جنگل پورا سوکھ گیا تھا، حلیمہ جیسے نبی کو لے کر چلی، پورے جنگل میں ہریالی آ جاتی ہے، ہریالی آ جاتی ہے۔ حلیمہ کے گھر میں بکریاں یہ کونے میں وہ کونے میں ٹھہری تھی، جن کو چلنے تک نہیں آتا، ہڈیاں دکھ رہے تھے۔ جیسے حلیمہ حضور کو لے کر اپنے گھر میں گئی، بکریوں نے نبی کو دیکھا، نبی نے بکریوں کو دیکھا، خدا کی عزت کی قسم ساری بکریوں کے تھن دودھ سے بھر گئے، دودھ سے بھر گئے، اور ساری بکریاں موٹی تازی ہو گئی۔ آمینہ نے، میرے نبی نے بتا دیا حلیمہ تیرا مجھ پر احسان نہیں، میرا تجھ پر احسان ہے۔ کوئی یہ نہیں بولنا کہ محمد کو دودھ پلانے والی ایک دائی بھی تھی، اور دائی خود کہتی ہے میں نے کچھ احسان نہیں کیا، میرے نبی نے مجھ پر احسان کیا۔ اب یہ حال ہوا کہ جب نبی بچپن میں نکلتے تھے گھر سے، اور حضور کا بچپنا کیسا، جیسا عام بچہ مہینے میں کتنا بڑھتا نا، حضور ایک دن میں اتنے بڑھتے تھے، بولے سبحان اللہ۔ جیسے عام بچے ایک مہینے میں کتنے بڑھتے تھے نا، حضور 1 سال کے دکھتے تھے ایک مہینے میں۔ کیا فاسٹ رفتار کے ساتھ آمینہ کے لال ہیں وہ، دنیا چلتی ہے نبی کے صدقے میں۔ اب میرے نبی جا رہے ہیں تو آمینہ کی، حلیمہ کی بکریاں جب بکریاں چرنے کے لیے جاتی تھی چارہ، تو دوسرے لوگ بھی اپنی بکریاں لا کر حلیمہ کے بکریوں کے پاس چھوڑتے تھے۔
कई को छोड़ते थे, इनके बकरियां जहाँ चर रहे वहाँ चारा खुद ब खुद आता, इनके साथ हमारी बकरियों को भी चारा मिल रहा है, हमारी बकरियों को भी चारा मिल रहा है। अल्लाह अकबर। जब एक मरतबा हो, आखिरी बात बोल के ख़त्म कर रहा हूँ, मीलाद मुस्तफ़ा है, इसलिए मैंने वहाँ अतनूर में पूरा नहीं बोल सका, इसलिए यहाँ तो बोलने दो मुझे, थोड़ी देर बर्दाश्त कर लो। रोज़ की रातें हमारे घर की है, आज की रात मुस्तफ़ा की है, इसलिए दीवानों रोज़ बैठना है। मेरे नबी, मेरे रसूल रोज़ाना बकरियां चराने जाते थे। एक दिन सरकार को बुखार आया, दाई हलीमा ने कहा नहीं या रसूल अल्लाह, ऐ मोहम्मद तुम नहीं जा सकते, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं। आपने घर में ही उनकी खिदमत में लगे रहे। ये लंबे वाक़यात मैं शॉर्टकट में बता रहा हूँ। अब दाई हलीमा के बकरियां जाने लगे, एक दिन हुआ, 2 दिन हुआ, नबी आ रहे नहीं जंगल की तरफ, तो जंगल के शेरों ने प्लान बनाया कि हलीमा की बकरी को किडनैप करो, मोहम्मद छुड़ा लेने आएंगे। अब क्या करे, शेर आमिल को बकरी उठा लेकर गए। जैसा बकरी उठा लेकर गए, हलीमा का एक बेटा था, वो बेटा रोते हुए आकर कहने लगा, अम्मा अम्मा हमारी बकरियों को जंगल का शेर उठा लेकर गया, रो रहा है, ज़ोर ख़तर रो रहा है, बच्चा नौजवान है मगर रो रहा है। तो आपने कहा, नबी ने कहा, देखो भाई हमारी शरीयत में रोना मना है, आप रोना नहीं, बकरी को ले जाने वाला शेर किधर से आया था मुझे ज़रा बताओ। वो जो चारा हुजूर अभी 40 साल के नहीं हुए, नबूवत का ऐलान नहीं हुआ, ऐलान नबूवत नहीं हुआ, बचपन का वाक़या बोल रहा हूँ। हुजूर आए, कहा के अपने भाई से कहने लगे, रिजाई भाई से कहने लगे, चलो भाई कहाँ से आया था शेर, आकर बताए कि ऐ मोहम्मद इधर से आया था शेर और बकरी को लेकर चला गया। हुजूर एक गुंड पर ठहर को, वो जंगल के शेरों कहाँ है, जल्दी आओ। सारे शेर दुम दबा लेते आकर हुजूर के सामने ठहर गए। है कोई ऐसा बच्चा जो अपने बचपन में शेरों को आवाज दे? वो सिर्फ एक ही बच्चा है, मेरे नबी हैं, आमिना के लाल है, कायनात की जान है। सारे शेर आ गए तो हुजूर शेर से बात कर रहे हैं, शेर निगाह में निगाह डाल कर रहे, नीचे करके निगाह कहते हैं। हुजूर ने कहा क्या वही हमारे बकरियों को तुम्हें ले गए क्या? बोले तो शेरा नीचे मुंडी डालकर बोले, पहले हमें माफ़ कर दो मोहम्मद, माफ़ कर दीजिए। लेकर तो हम ही गए मगर करे कुछ नहीं, वो देखिए शेरों के साथ आपकी बकरी चल रही है। फिर क्यों लग गए? पूछे हुजूर जब तुम्हारे खाना भी नहीं था तो फिर लेकर क्यों गए? तो क्या बोले शेरा मालूम है, ऐ सुन्नी शेरों, बोलो जी सुभान अल्लाह। इसीलिए तो जमील मौलाना बोले ना, मैं वो सुन्नी हूँ जमीले कादरी, मरने के बाद मेरा लाशा भी पड़ेगा, मरने के बाद भी हमारे को दुरूद व सलाम छूटने वाला नहीं है, लाश भी बोलेगी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। जंगल के शेर ने कहा, ऐ मोहम्मद हमने आपकी बकरी को कुछ नहीं किया, टच नहीं किया। मेरे नबी ने कहा फिर लेकर गए क्यों? कहा कि आप रोजाना आते थे, सबसे पहले हम आपका दीदार करते, बाद में हम अपने काम में लगते थे। 3 दिन हुए आप नहीं आए, आपके दीदार से हम महरूम हो गए या रसूल अल्लाह, इसलिए हमने प्लान बनाया बकरियों को ले जाएंगे तो बकरियों को छुड़ाने नबी जरूर आएंगे, इसलिए हमने बकरी को इसलिए किडनैप किया ताकि हम आपका दीदार कर सके, आपका दीदार कर सके। अल्लाह अकबर। ये है मीलाद, मीलाद नबी मनाने वालों। जंगल के शेरों ने भी नबी को बचपन में सलाम करके बता दिया ये हमारे भी नबी हैं। और अल्लाह बोल दिया मैंने तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया, ऐसा नबी दे दिया वो झोली में लेटे उंगली हिलाए तो आसमान में चांद हलता है, वो अगर इशारा करे तो डूबा हो सूरज आ जाता है। ऐसा नबी दे दिया, मैंने तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया। वो ऐसा है अगर बंद मुट्ठी में अबू जाहिल लाए तो कंकरियों से कलमा पड़ा था, मैंने तुम पर एहसान किया। ऐसा नबी दिया, सुराखा कमान में तीर रखकर छोड़ता है, जमीन को हुक्म दिया पकड़ ले सुराखा, फिर आजीजी करे तो छोड़ देता, मैंने तुम पर एहसान किया। ऐसा नबी दे दिया। लोग काटे भी चाहते हैं मेरे नबी के रास्ते में, फिर भी मेरा नबी तुम्हारे लिए दुआ देता है, मैंने तुम पर एहसान किया। लोग मक्के की गलियों में हुजूर को दीवाना कहते थे मगर नबी किसी को बद्दुआ नहीं देते। फरिश्ते आकर कहते या रसूल अल्लाह, अरब के लोगों ने तुम्हें बहुत सताया, अगर इजाजत दे तो हम इन्हें खत्म कर देंगे। मेरे नबी ने कहा मैं लोगों के लिए सहमत बनकर नहीं रहमत बनकर आया हूँ, रहमत बनकर आया हूँ। अरे नबी रो रहे हैं, उम्मत के लिए दुआ कर रहे हैं, आज ये नहीं समझ रहे आने वाली इनकी नस्ल मोहम्मद को पहचाने
ڈالے گی، میں نے تم پر بہت بڑا احسان کیا، میرا حبیب دے دیا۔ اللہ اکبر۔ ایسے نبی کی میلاد میں جھنڈے لگانے کے لیے جتنے پیسے جاتے جانے دو، کھلاؤ کھانا کھلاؤ، چاند دکھے تک شرط ہے ہر گھر میں کھانا کھلا کر بولو 12ویں والے آقا کی میلاد کا کھانا ہے، عشاء کے بعد سارے مصلیوں کو گھر کو آنا ہے۔ اب ہاتھ دھلاؤ، ایک سال میں کتنی برکت آتی، پھر نیکسٹ سال میں آؤں گا تو پتہ چلے گا۔ میلاد میں خرچہ کرنے والے کا فائدہ بتا کر بات کرو۔ تھک گئے؟ میں تو نہیں تھا کیا؟ دیکھو میرے نبی کی باتیں کرنے کے لیے میں کہیں کو تھکو، تھکاوٹ بھی خود ہمیں سلام کر کے جاتی، کیا وہی نبی کے ذکر میں ایسا بھی وقت لگتا ہے۔ ہم کیا جی بڑے بڑے علماء ٹائم دے رہے ہیں، رات دن ایک دن میں 3 جلسے کر رہے ہیں۔ 1500 سالہ جشن یوم میلاد منانے والوں، میلاد النبی کی آج گلک کی مسجد میں جو پروگرام کرے، فوکس لگا، مائک لائے، کھانا پکائے، جو بھی لکڑیاں دلایا یا جو بھی سپلر کا سامان دلایا، جو لوگ اس میں تعاون کرے، چندہ دیے، سن لو میلاد النبی میں خرچ کرنے کا بینیفٹ کیا ہے؟ سب سے بڑے ولیوں سے بڑے ابدالوں سے بڑے اوتادوں سے بڑے خلندروں سے بڑے تابعین سے تبع تابعین سے ائمہ مجتہدین سے۔ اب اگر یہ جملہ کہوں تو سب سمجھ جائیں گے، صحابہ سے بھی بڑے، صحابہ سے بھی سب سے بڑے کون؟ ابو بکر۔ انبیاء کی طرف نہیں جا رہا ہوں میں، صحابہ سے بھی بڑے کون ہیں؟ ابو بکر۔ میرے نبی نے کہا میں نے سب کا احسان چکا دیا، ابو بکر کا میں نے قیامت میں میرا مولا چکا دے گا۔ امت میں سب سے بڑے کون؟ اب سمجھ میں آ گیا، امت میں سب سے بڑے کون؟ ابو بکر کے جنتی ہونے میں کسی کو شک ہے کیا؟ بولو بھائی ہے، انہوں جنتی ہیں۔ حضور کے بازو میں سو گئے آج مدینے میں گنبد خضرا کے نیچے، یہ جو گنبد ہے نا اس کے نیچے حضور کا مزار جہاں ہے وہاں ابو بکر کا بھی ہے۔ جب ابو بکر کا انتقال ہوا نا تو ابو بکر بولے تھے اے علی میرے مرنے کے بعد جب میری میت کو اندر اتارتے نا لوگ چہرہ قبلے کی طرف کرتے مگر میرا چہرہ حضور کی طرف کرتے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، کیا محبت۔ ارے وہ ابو بکر جب دنیا میں تھے تو رسول کا چہرہ تکتے تھے، اور جب رات ہوتی جاتے لیتے حضور بولتے ابو بکر کچھ آرام بھی کر لیا کرو، جاؤ گھر جاؤ۔ حضور بولنے کے بعد الٹے پہنچ جاتے تھے، پیٹھ بھی نہیں بتاتے تھے، اور جیسے ابو بکر گھر جاتے تو دروازہ بند کرتے پھر رسول اللہ کو دیکھتے، پھر جیسے ہی رات بھر حضور کی یاد میں گھر میں روتے، اور صبح اذان سے پہلے حضور کے گھر کے دروازے کی چوکھٹ پر ابو بکر بیٹھتے اور کبھی یہ گال ادھر رکھتے کبھی یہ رکھتے، اور جیسے ہی حضور آئے دروازہ کھولے تو ابو بکر کو دیکھا، کہا ابو بکر یہ کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ رات بھر آپ کی محبت میں گزارا، تڑپ رہا تھا کہ کب صبح ہوگی، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے آقا کا سب سے پہلے چہرہ میں دیکھوں اور نبی سب سے پہلے ابو بکر کا چہرہ دیکھے، اس لیے میں سب سے پہلے کہیں اور نہیں جاتا، آپ کی چوکھٹ پہ آتا ہوں یا رسول اللہ۔ وہ ابو بکر جو صحابہ میں امت میں سب سے بڑے ابو بکر ہیں۔ علامہ ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میلاد النبی میں 1 درم اگر کسی نے خرچ کیا، 1 درم بھی اگر خرچ کیا تو ابو بکر اسے جنت میں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ اب کس کس کو ابو بکر کے ساتھ جنت میں جانا ہے وہ ذرا چندہ دے دے، ارے میرے کے نہیں بھائی میلاد کے لیے دے دے، اگر نہیں دیے تو بعد میں دے دو، نہیں تو بھی بعد میں خرچہ کرو اپنی بیوی بچوں کے لیے، بول دینا میلاد النبی ہے کھیر پوریاں بناؤ، کھیر پوریاں نہیں بکرا کاٹ دو رسول اللہ کے نام کو۔ ولیمے میں 10 بکرے کاٹے، مرنے کے بعد بیٹا آیا بچے کے سامنے بولے تیرے بابا چلے گئے ہو، ہمارے بابا ولیمہ بہت دھوم دھام سے کرے تھے، 12-25 بکرے کاٹے تھے، ایسا روتا ہے ایکٹنگ کر کو، اگر بابا اٹھ کو گلے لگا لے بھاگ کو جاتا ہی نہیں، یہ حال ہوتا۔ مرنے کے بعد جیسے خبر میں ڈالا بیٹا باپ کو کہہ رہا ہے منہا خلقناکم وفیہا
مٹی ڈال دیتا ہے اس کے لیے 10 بکرے کاٹے جو مٹی ڈال رہا ہے، اور جو مدینے سے رسول آ کر مٹی ہٹا رہے ان کے لیے کتنے بکرے کاٹنا چاہیے، کتنے بکرے کاٹنا چاہیے؟ تو گویا کہ میلاد میں بکرے کاٹو، گھروں میں کھلاؤ اور بولو مولانا آج بعد مغرب کے میرے گھر میں دعوت، مولانا آج بعد مغرب کے میرے گھر ہے، کئی کی دعوت؟ میلاد کی دعوت ہے، نبی کی آمد کا چرچا ہے۔ اللہ آپ کو اور مجھے بولنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے دوران گفتگو اونچ نیچ کمی بیشی ہوئی تو مجھے معاف کر دے، اور مولا میلاد کے صدقے میں ہمارے سروں پر جو قرضے کا بوجھ ہے نا وہ بوجھ اتار دے، ہمارے ٹینشنوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جتنے بھی لوگ دور دراز سے آئے سب کی حاجتوں کو پوری فرما، آمین آمین یا رب العالمین، بجاہ سید المرسلین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک اعلان سن لیجئے، عشاء کی نماز پڑھے بغیر نہیں جانا۔ فجر کی نماز، آدم علیہ السلام کو جب اللہ جنت سے دنیا میں اتارا تو اندھیرا دیکھ کر گھبرا گئے، کیونکہ جنت میں اندھیرا، دوزخ میں اجالا، دوزخ میں اندھیرا ہے، جنت میں اجالا ہے۔ جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تو اندھیرا دیکھ کر گھبرا گئے، جب صبح صبح سفیدی نکلنے لگی تو اجالا ہو رہا تھا۔ فجر کا ٹائم کیسا رہتا؟ لائٹ، پرندے چین چاں بولتے رہتے، چڑیاں پکارتے رہتی، اور آہستہ صبح صادقی نمودار ہوتی ہے، کتنا اچھا منظر رہتا دیکھیے صبح کا۔ تو آدم علیہ السلام یہ منظر دیکھ کر خوشی سے 2 رکعت شکرانہ نماز پڑھے، وہ وقت فجر کا تھا، وہی 2 رکعت امت محمدیہ پر فجر کے فرض کر دیا اللہ۔ اب ظہر کی نماز، حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرنے لگے تو ان کی جگہ دمبے کو لا کر رکھا گیا، دمبا ذبح ہو گیا، تو آپ نے شکرانے کے طور پر 4 رکعت نماز پڑھے، وہ وقت ظہر تھا، تو اس وقت کی وہی نماز امت محمدیہ پر ظہر کے 4 فرض کر دیے گئے۔ عزیر علیہ السلام ایک پیغمبر گزرے ہیں، آپ کو اللہ نے وہیں پر آپ کے گھوڑے یعنی آپ کے خچر کو بھی موت ہوئی، وہ بھی مر گیا، اور آپ کا بھی انتقال ہو گیا۔ 100 سال کے بعد اللہ ان کو پھر دوبارہ زندہ کیا، پوچھا کتنی دیر ہوگی؟ بولے چند منٹ، 100 کو اٹھے بولے، مگر گزر کے کتنے دن ہوا؟ 100 سال ہوئے۔ ان کے سامنے ان کے خچر جو گدھا تھا نا وہ بھی مر پڑا ہوا تھا، ان کے سامنے وہ گدھے کو بھی زندہ کر دیا اللہ تعالیٰ۔ جیسے گدھا بھی زندہ ہوا، پیغمبر بھی اٹھ کر بیٹھے، تو اس وقت پیغمبر شکرانے کے طور پر 4 رکعت نماز پڑھے، وہ وقت عصر تھا، وہ ادا اللہ کو اتنی پسند آ گئی، وہ 4 رکعت امت محمدیہ پر عصر کے فرض کر دیا۔ داؤد علیہ السلام سے یہ غلطی ہوئی تھی، انہوں نے توبہ کی، تو جب ان کی توبہ قبول ہوئی نا وہ وقت مغرب تھا، نیت 4 کی کرے مگر 3 میں سلام پھیرے، یہ اللہ کو ادا پسند آ گئی، امت محمدیہ پر مغرب کی نماز فرض کر دی گئی۔ عشاء کی نماز ہمارے نبی پڑھے، بولو محبت سے۔ اب عشاء کی نماز ہم کو پڑھنا ہے، فجر کے کتنے رکعت؟ 4 کتنے رکعت؟ ظہر کے 12۔ کس کو تو بیجار آ رہا نہیں، آ رہا نہیں، تو کتنے تھے ظہر کے؟ عصر کے، مغرب کے، پیچھے والے نہیں بول رہے، سور میں سور ملانا کہتے نکل جاتے، کہتے تار میں تار ملانا نکل جاتے، کہتے نہیں معلوم رہتے بھی معلومات ہو جاتے۔ فجر کے کتنے؟ دوپہر میں 1 بجے پڑھتے سے اسے ظہر بولتے، ظہر کے کتنے؟ سورج بالکل نارمل ہونے کے بعد جو نماز پڑھتے 5 بجے اسے کیا بولتے؟ عصر، اس کے کتنے رکعت؟ سورج ڈوبتے کی اندھیرا ہوتا وہ جو نماز پڑھتے اسے کیا بولتے؟ مغرب، اس کے کتنے رکعت؟ 7۔ اب عشاء کی نماز کے کتنے رکعت؟ ہاں اس میں ہے دیکھو خطرہ، نہیں پڑھے نا پڑھتا جھولی میں پھترا۔ کتنے رکعت ہے؟ 17۔ اگر ٹالنا ہے سروں سے خطرہ تو پھر پڑھنا 17 پڑھے تو خطرے ٹل جاتے، ہمیں 17 پڑھنا چھوڑ دیے۔ ہم مسافر ہیں، اگر کوئی کام میں بیزی ہیں تو کم سے کم کیا کرنا پڑتا؟ 2 سنت 3 واجب الفطر پڑھنا، مگر روزانہ 17 نہیں چھوڑنا، 17 پورے پڑھنے کی کوشش کرنا۔ 17 کو ملائے 7 اور 1 کو تو کتنے ہو گئے؟ 7 اور 1 کتنے ہو گئے؟ 8 جی، 7 بھی 1 کتنے ہو گئے؟ 17 کو دونوں کو ملا، 7 کو 1 کو ملا، کیا ہوا ٹوٹل؟ 8۔ جنت کے دروازے کتنے؟ 8۔ بھی ٹینشن کہیں کو 17 پڑھتے دروازے 8 کھل گئے، دوزخ کے دروازے 7 ہے، جنت کے دروازے 8 ہے۔ پورے نمازہ پڑھ کے 17 پڑھے تو اب لیجئے آخری بات، اب نماز کی پابندی اس لیے بول رہا ہوں، عشاء کی اذان ہوتی رہتی، لوگ چلو
बीड़ी लगाने के एक जना गया, गुटखा खाने एक जना गया, चुपके चोरी चाय मार लेगा, तो नमाज के बाद खला रहेगा तो वाह बोलता। तो ये होता हमारा अक्सर, नमाज नहीं छोड़ना। नमाज बोलो भाई, नमाज के लिए सब छोड़ना, नमाज के लिए सब, नमाज ये सब लोग मिल को जब हमारे को छोड़ते तो नमाज हमारे को नहीं छोड़ती। खबर में सब जन जाग छोड़ते तो हमारे को। जब एक नूर आता, वो बंदा मुर्दा बोलता, तू कौन है? तू मेरे को दुनिया में नहीं छोड़ा, अब मैं तेरे को नहीं छोड़ता। अरे क्या करती? रोशनी बन को तेरे साथ रहता हूँ। नहीं बोल रहे सुभान अल्लाह। नमाज खबर में आती, खबर में नूर बन कर आती, नूर नूर नूर। हमारे नबी भी नूर, नमाज भी नूर, कुरान भी, क़द जाकुम मिनल्लाहि नूर। एक जाना है, आना है। अब आप आए हैं तो नमाज की पाबंदी करें। अस्सलाम वालेकुम सलाम के लिए खड़े हो जाए।